السلام علیکم مائی کچن مائی لائف، آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج میں بنا رہی ہوں آپ کے لیے چکن فرائی، آدھا کلو چکن، ایک پاؤ بیسن، آدھا ٹی اسپون گرم مسالہ، ایک ٹی اسپون ہلدی، ایک ٹی اسپون لہسن ادرک کا پیسٹ، ایک ٹی اسپون لال مرچ کا پاؤڈر، ایک ٹی اسپون سوکھا دھنیا کا پاؤڈر، دو لیمن، ایک ٹی اسپون نمک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے ڈالیں گے لہسن ادرک کا پیسٹ، زیرہ، ہلدی، لال کوٹی مرچ، دھنیا کا پاؤڈر، لیمن، بیسن، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کو اچھی طرح مکس کریں گے، اچھی طرح مسالہ مکس کر لیا۔ اب اسے 20 منٹ رکھیں گے، پھر اس کو فرائی کریں گے۔ ابھی کڑھائی میں آئل ڈال دیا ہے، اس میں اچھی طرح آئل گرم ہو جائے گا، پھر اس میں چکن فرائی کریں گے۔ ہو گئے، یہ میرینیٹ ہو چکا ہے، آپ اس کو فرائی کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اچھی طرح فرائی ہو جائے گا، پھر اس کو ڈش اٹھائیں گے۔ یہ دیکھیں چکن فرائی تیار ہو چکا ہے، آپ اسے ضرور ٹرائی کریں، شیئر اور لائک سبسکرائب ضرور کریں۔ کل ملیں گے نئی ریسیپی کے ساتھ، اللہ حافظ۔